فغفر لي ربي وجعلني من المكرمين. کہ اللہ نے مجھے بخش دیا اور عزت والوں میں کیا. وما انزلنا على قومه من بعده من جند من السماء من السماء وما كنا منزلين. اور ہم نے اس کے بعد اس کی قوم پر کوئی لشکر نہیں اتارا اور نہ ہم اتارنے والے تھے ہی. ان كانت الا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. وہ تو صرف ایک چنگھاڑ تھی آتشیں, سو وہ اس سے ناگہاں بجھ کر رہ گئے. یا حسرتا علی العباد.